معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ دوبارہ کریں، ایک دفعہ اور، ایک دفعہ، ایک دفعہ۔ سیلفی بھی تو بناؤ، سیلفی بھی تو بنا لیں۔ رانا بھائی یہ ویڈیو چلا دوں گا میں، اور یہ کہہ دوں گا کہ رانا بھائی نے بھی کمٹمنٹ کیا 250 دینے کی۔ شکر کرے ڈاکٹر فاروق ستارے، اگر عمران خان ہوتے کہتے 2.5 لاکھ دو۔ الیکشن ہر سیلفی ڈائنو ووٹ کے ساتھ، سب 300 ووٹر لانے آپ، ایک سیلفی 300 ووٹر ہی ہے۔ کنوینس کرے نا، صحیح۔ سیلفی بھی تو بناؤ، سیلفی بھی بنا لیں، سیلفی بھی تو بنا لیں، سیلفی بنا لینا یار۔ پوچھ رہے ہیں، بات غلط بھی کر رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب کتنے ووٹ ہو گئے؟ 250 پر۔ بیٹے کے ولی میں، اچھا 1.5 لاکھ میں نے ووٹ جمع کر دیے۔ یہاں 50-60 ہزار ووٹ تو ہو ہی گئے۔ دیر از نو فری لنچ، ہر سیلفی کی قیمت ہے، اور ایک سیلفی 250 ووٹ کی ہے۔ منظور ہے؟ 250 ووٹ منظور ہے؟ زیادہ ملے گی سر، یہ سیلفی فری میں نہیں ہے، 250 ووٹ کی دینے پڑیں گے آپ کو۔